अस्सलाम वालेकुम। नावल का नाम है ज़िद्दी जुनून, लिखा है नैना खान ने। नूर ने सदमे भरी आवाज़ में इससे पूछा। सलार ने इसके बुरे बुरे मुंह बनाते हुए चेहरे की तरफ देखा और फिर डिश की तरफ। ये इसका नाम डेड बॉयल्ड मेड है और साइलेंट ब्लैक पेपर एंड एगानो। ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। आज से बल्कि जब तक हम यहाँ मरी में हैं तुम्हें यही सब खाना है, क्योंकि सर्दी की वजह से तुम बहुत जल्दी बीमार पड़ जाती हो। इसलिए खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, अगर तुम बीमार होगी तो इस बीमारी से लड़ने के लिए तुम में ताकत तो हो। सलार ने तो मज़े से कह भी दिया, मगर नूर ने मज़े से बिल्कुल भी नहीं सुना गया। सलार ने इसके बोल को फुल भर दिया, फिर अपना भी भरा और इसे खाना शुरू किया और अब इसे अभी खाने का इशारा किया। नूर तो मुंह खोले इसे ये अजीबो गरीब डेड बॉयल्ड मीट खाते हुए देख रही थी। एक तो इसकी शक्ल सुबहान अल्लाह, और ऊपर से इसका नाम सुनकर ही खौफ आने लगता है। सलार ने जब इसे साकत बैठे डिश को घूरते हुए देखा तो सारा किस्सा फौरन समझ गया और फिर कड़े तेवरों से वार्न किया। तुम्हारे पास दो ऑप्शन है कि एक तो तुम मेरी ये डिश आराम से सारी फिनिश कर दो, या फिर मैं निकाह की रात किया हुआ वादा तुमसे भूल जाऊंगा। चॉइस इज़ योर जानम। नूर इसके चेहरे को तासब से देख रही थी, जो इसे खाई और कुएं ऑप्शन में देकर ये कह रहा था कि अपनी मर्जी की जगह चूज कर कर कूद जाओ। इतना अच्छा नाम क्यों रख लिया भला? ये भी कोई नाम है? डेड बॉइलिंग मीट। हाय अल्लाह जी, कहीं मरा हुआ कुत्ता ना हो। शक्ल भी वैसे ही खौफनाक सी है। अगर मैंने इसे खा लिया तो कहीं मेरे पेट में ही ना भौंकना शुरू कर दे। नूर को सोच सोच कर उल्टी हो रही थी। अब कैसे पूछूं इनसे, कहीं सजा के तौर पर कच्चा कुत्ता ही ना खिला दे। कम से कम ये पका हुआ तो है। अल्लाह जी, मैं बकरा समझकर खा रही हूँ। अगर ये सच में कुत्ता निकला तो सारा कसूर इन्हीं का होगा, इन्हीं को सारा गुनाह मिले। नूर दिल ही दिल में अल्लाह से मुखातिब थी। सलार ने फिर इसे देखकर अपनी एक आईब्रो चुकाई, जैसे कह रहा है सुना है या और अच्छे से सुनाऊं। नूर तो हड़बड़ाई में जल्दी जल्दी सांस रोक रोक कर खाना शुरू कर दिया कि दूसरे ऑप्शन से तो लाख गुना यही बेहतर है कोई ये डेड बकरा ही खा ले। सलार इसे देखकर मुस्कुरा दिया, फिर सारा खत्म करवाने के बाद इसे रूम में जाकर कपड़े चेंज करने का बोला, क्योंकि हड़बड़ाई में खाते हुए इसने सारे कपड़े खराब कर लिए थे। नूर ने अभी शुक्र अदा किया और जल्दी से उठकर रूम में चली गई, मुबादन कहीं वो अब कुछ और डेड वेड न खिला दे। हाय मिंजी, कैसी हो यार? कैसे लगा तुम्हें पाकिस्तान? मिंजी और मिकाल इस वक्त मरी के 5 स्टार होटल में बैठे लंच कर रहे थे जब मिकाल ने मिंजी से इसकी राय जानना चाही। हूँ, अभी तो मैं आई हूँ यार, जब घूमूं फिरूंगी तो पता चलेगा। वैसे जितना यहाँ आते वक्त देखा था बहुत ही ज़बरदस्त लगा। मिंजी ने सच्चाई से कहा। वो सच में यहाँ की खूबसूरती से माइल हो चुकी थी। पाकिस्तान इससे वाकई ही शानदार लगा, और होता भी क्यों ना, पाकिस्तान है ही लाजवाब। तो फिर बताओ, चलोगी मेरे साथ मलका कौसार की दूसरी मलका से मुलाकात करवाने? मिकाल ने मिंजी को मक्खन लगाते हुए कहा। नो, मैं अकेले ही विजिट करने की आदी हूँ, ऐसे मुझे मज़ा नहीं आता। मिंजी ने इसके इरादों पर पानी फेर दिया। मिकाल ने दिल ही दिल में इसे 100 सलवातें सुना डाली, मगर बज़ाहिर मुस्कुराते हुए कहा, गुड, तो ठीक है, तुम इंजॉय करो, मगर यार कुछ हमें भी तो मेहमान नवाजी निभाने का शर्फ हासिल कर दो प्लीज़। क्यों नहीं मिकाल, ज़रूर। वैसे भी मैं यहाँ फ़र्स्ट टाइम आई हूँ, इसलिए तुम्हारी मदद ज़रूर लूँगी और हम मिलते भी रहेंगे। बट तुम जानते हो मैं अकेले में ज़्यादा कंफर्टेबल फील करती हूँ। मिंजी ने इसे लताड़ना चाहा। वो जल्द अज जल्द इससे छुटकारा हासिल करना चाहती थी, क्योंकि इसे सिली को मिलकर सरप्राइज़ भी करना था, मगर इसका फ़ोन ऑफ था। अच्छा ठीक है, मैं अब आराम करना चाहती हूँ, फ़्लाइट की वजह से काफ़ी थक गई हूँ। यू नो जटलेक सोस एक्सक्यूज़ मी। मिंजी इसे हाथ से बाय कहती हुई वहाँ से निकल गई, जबकि पीछे से मिकाल हाथ मलता रह गया। हूँ, सिली से मिलने की जल्दी है इसको, देख लूँगा कैसे मिलता है तुम्हें सिली। सिली के नाम को ऐसे छपाया कि जैसे खुद सिली हो। इसे सिली से वैसे भी बहुत चिढ़ थी। हर बार वो इसके काम में टांग अड़ा देता था। पैर पटकते हुए काफ़ी गुस्से में से चला गया। मैगी सुनसान जगह पर बने घर में एनी का बेचैनी से इंतज़ार कर रहा था। आज वो बहुत खुश था कि इसे इसकी मोहब्बत एनी इसके पास आ रही है, और वो इसे हमेशा के लिए अपने पास रख लेगा और कभी नहीं जाने देगा, कभी नहीं। अब आ भी जाओ ना बेबी, और कितनी देर लगाओगी? मैगी बेचैनी से इधर उधर चक्कर लगाने लगा।
अचानक इसके पीछे कुछ खटपट सुनाई दी। मैगी ने फौरन मुड़कर देखा तो सख्त हो गया। इसके पीछे वो खड़ी थी जिसने जिसने इसकी रातों की नींद हराम कर रखी थी। सब्ज कांसी आंखें इसकी तरफ देख रही थी। मैगी आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता इसकी तरफ बढ़ रहा था। सामने खड़ा वजूद बिल्कुल जम के खड़ा था, जैसे वो कोई इंसान नहीं भूत हो। तुम आ गई मेरी जान, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। वो इसे सर से पैर तक दिलचस्पी से तकता इससे बोल रहा था, मगर वो खामोशी से खड़ी सिर्फ इसे सुन रही थी। तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो एनी, बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत ज़्यादा। आई लव यू सो मच। तुम्हारी आंखें मुझे अपनी तरफ खींचती हैं। मैगी इसके सामने खड़ा था और यकटक इसकी आंखों में देखते हुए अपना हाथ इसकी तरफ बढ़ा रहा था। मैं तुमसे निकाह कर लूँगा एनी, मगर अभी के लिए तो तुम मेरी तलब पूरी कर दो। बहुत प्यार करता हूँ मैं तुमसे। वैसे भी एनी बेबी, निकाह में क्या होता है, बस 3 बार कबूल है बोलना होता है। लो अभी बोल भी लेते हैं। मैगी एनी को कबूल है, कबूल है, कबूल है। एनी मैगी को कबूल है, कबूल है। चलो बन गए हम मियाँ बीवी। अब तो आ जाओ मेरे पास। मैगी ने अपनी बाहें खोलकर आंखें बंद की और इसे अपने पास बुलाने का बोला, लेकिन वो सामने वैसी ही खड़ी रही। जब वो ना आई तो मैगी ने अपनी आंखें खोली और एनी की तरफ देखा। वो वैसी ही खड़ी इसे देख रही थी। तुम्हें शर्म आ रही है ना? नेवर माइंड, मैं अभी आता हूँ तुम्हारे पास। ये कहकर वो एनी की तरफ बढ़ा, जबकि ये घबरा गई। या अल्लाह मदद करो। तो नूर कमरे में आई तो इसने कपड़े निकालने के लिए कबर्ड को खोला तो हैरानी के मारे इसकी आंखें फैल गई। ये क्या, मेरे कपड़े कहाँ हैं? सलार अंदर आया तो नूर को परेशान खड़े पाया। क्या हुआ? इसके बिल्कुल पीछे खड़े होकर इसे जैसे ही सारी कहानी समझते हुए आराम से कहा, मेरे मेरे कपड़े घर पर ही भूल आए हैं। यहाँ तो सारे के सारे आपके कपड़े हैं। देखें, ये देखें, ये वाला भी देखें। अब मैं क्या पहनूंगी? नूर इसे बच्चों की तरह एक एक ड्रेस दिखाते हुए जैसे बहुत ही अहम चीज़ बता रही हो। फिर आखिर में एक हाथ अपनी कमर पर रखे दूसरा सर पर मार के अफसोस करने लगी। नूर इस वक्त इसी ड्रेस में हिजाब के स्टाइल की तरह ओढ़े खड़ी थी। सलार को और अपना दीवाना बनाने पर तुली हुई थी। सलार यकटक इसके नए मासूमाना अंदाज को देख रहा था और दिल ही दिल में सोच भी रहा था कि कितने कातिल रूप है इस छोटी सी पटाखा में। लबों पर दिलकश मुस्कुराहट सजाए इसे देखते हुए न जाने कहाँ गुम था। नूर ने इसे जब ऐसे मुस्कुराते हुए देखा तो वो रोने वाली होगी। इसे लगा कि सलार इसका मजाक उड़ा रहा है, इसके ऊपर हंस रहा है। ए नो, बिल्कुल मत, ऐसे का सोचना भी मत। सलार ने इसे अपने रोने की तैयारी पकड़ते हुए देखा तो सख्ती से मना किया। ये है ना कपड़े, कितने कपड़े चाहिए तुम्हें? इतने ढेर सारे तो हैं, कोई भी लो इनमें से अपनी मर्जी का। सलार ने इतने आराम से बोला कि जैसे कोई मसला ही न हो। ऐन तो वैसे ही परेशान हो रही थी। सलार की बात सुनकर नूर मुंह खोले हैरत से इसे देखने लगी। ये आपके कपड़े हैं, मैं कैसे पहन सकती हूँ? इतने बड़े और खुले हैं, ये तो मैं इनमें गुम ही हो जाऊंगी। रानी से पुर लहजे में इसे जैसे पते की बात बताई हो। ये क्या आप लगा रखी है? मैं कौन हूँ? ऐन का सलार, जैसे ऐन का सब कुछ इसके वजूद समेत सलार का है तो बिल्कुल इसी तरह सलार भी ऐन का है। आई समझ। चलो अब जल्दी से ये कपड़े पहनकर आओ, जल्दी गो। सलार ने इसकी तरफ झुकते हुए बोझल गंभीर लहजे में इसे समझाया और फिर बहस खत्म करते हुए इसके हाथ में एक ड्रेस थमाया और वॉशरूम की तरफ धकेला। नूर हैरत का मुजस्मा बनी वॉशरूम में खड़ी खुद को आईने में देखती तो कभी ड्रेस को। ये क्या बात हुई? ये क्या बात हुई? ये कैसी मुसीबत है? मैं ये कपड़े पहनकर घूमूंगी? नूर हैरत में डूबी हुई गुस्से में बड़बड़ा रही थी। सलार सोफे कम बेड पर नीमदराज आंखें मूंद लिए लेटा था। नूर आहिस्ता से हिचकिचाते हुए वॉशरूम से बाहर आई। खटके की आवाज़ पर सलार ने आंखें खोलकर इसे देखा तो वो सख्त रह गया। नूर जो खुद को अनकंफर्टेबल फील कर रही थी, सलार के इस तरह रिएक्शन पर और ज़्यादा कंफ्यूज हो गई। सलार पहले तो 5 मिनट तक इसे घूरता रहा, फिर जब तोड़ता तो सलार का फलक कशाफ कहका नमूदार हुआ। हा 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 हा, ओ माई, हा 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 हा। नूर सलार को इस तरह हंसते हुए देखकर पहले तो दम खुद देखने लगी और फिर हंसते हुए कितना अच्छा लगता है। नूर यकटक इसे देख रही थी। होश तो तब आया जब सलार उठकर इसके मुकाबले आया। नूर फिर से अपने खौल में सिमट गई। तुम कपड़ों को पहना हुआ है या कपड़ों ने तुम्हें? सलार ने मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल करते हुए पूछा। क्या मतलब आपका? नूर ने खप्पत से सुर्ख पड़ते हुए चेहरे से कहा।
नूर ने सलार का सफ़ेद रंग का हाई नेक पहन रखा था, जिसका गला नूर के हिसाब से काफ़ी खुला था और इसमें से इसकी नाजुक सफ़ेद पतली सराहीदार गर्दन नजर आ रही थी और हाई नेक इसके घुटने तक आता था। इसके नीचे इसने ब्लैक रंग में सलार का ही ट्राउजर पहना हुआ था। नूर ने इसके पजामे को फोल्ड कर रखा था। नूर के बाल बिखरी हालत में खुले हुए थे। हाई नेक के बाजू इतने लंबे थे कि फोल्ड करने के बावजूद छुप रहे थे। बार बार वो इन्हें अपने हाथ निकालती और फिर से छुप जाते। इस अजीब हालत में भी वो सलार को बहुत क्यूट लग रही थी। सलार ने जानबूझकर ऐसा किया था। वो ऐसा कुछ करना चाहता था जिससे ऐन की सोचों का दारोमदार सिर्फ सलार की ज़ात के गिर्द घूमता रहे। अजीब ही बात थी कि मगर सलार के लिए हर चीज़ परफेक्ट थी जिससे ऐन इसके बारे में सोचे। ऐन को इसकी हंसी इस पर तब चढ़ गई थी। अगर इतना ही मेरा सब कुछ आपका है तो फिर मेरे कपड़े पहने ना, फिर मैं देखूं कैसे मेरा सब तुम्हारा और तुम्हारा सब मेरा जैसे डायलॉग मारते हैं। नूर ये सिर्फ सोच सकती थी मगर कहने की जुर्रत कहाँ थी इसमें। नूर अपने ही ख्यालों में गुम थी। चौंकी तो तब जब सलार ने पीछे से इसके गर्द असार बांध लिया। नूर यकदम हड़बड़ा गई और इसकी हड़बड़ाहट के चक्कर में आगे होने की बजाय बेसाख्ता पीछे हुई। सलार जो आंखें मूंदे धीरे से खड़ा इसे महसूस कर रहा था। इसके यकदम पीछे हटने से वो आयन चिमट पीछे की जानब बेड पर सीधा गिर गया। नूर तो इसके अचानक पड़ने वाली बात पर घबरा गई। इसके तो छक्के ही छूट गए। शर्म से इसके गाल लाल टमाटर हो चुके थे। दिल तो मानो कूद कर बाहर आने की कोशिश कर रहा था। नूर ने झिझकते हुए उठने की कोशिश की पर नाकामी का मुंह देखना पड़ा। जितना भी वो उठने की कोशिश करती इतना ही जोर से गिरती। सलार इसके लरजते वजूद को शिद्दत से महसूस कर रहा था मगर इसकी बुखलाहट इसे और मज़ा दे रही थी। इसके लिए इसकी हंसी छूट गई। इतना दम तुम में नहीं जो सलार शुजात का मजबूत असार तोड़ सको जानम। सलार की गर्म सांसें इसे अपनी गर्दन पे महसूस हो रही थी जिससे वो और ज़्यादा घबराहट में मुब्तला हो रही थी। मैं ये क्या बकरी की तरह मैं लगा लेती हो तुम। और इसकी बुखलाहट को एंजॉय करते हुए इसके और तंग कर रहा था। मुझे नींद आ रही है, मुझे सोना है, नूर ने मरी हुई आवाज़ में मिनमिनाते हुए कहा। सलार ने इसे और तंग करना था मगर फिर इस पर तरस आ गया और अपने एहसास से आज़ाद किया। चलो लगता है तुमने भांग पी ली है और इसका नशा तुम पर हावी हो चुका है। न जाने मेरा नशा तुम पर कब हावी होगा। सलार ने उठते हुए बेचारगी से कहा मगर नूर को तो अपनी जान छूटने पर ही शुक्र अदा करती। ब्लैंकेट सर पर ओढ़ते हुए फुटपट से आंखें बंद कर ली। जानता था इसने इसकी कोई बात नहीं सुनी। फिर भी कुछ देर इसे देखने के बाद जब इसे लगा कि वो सो चुकी है तो फिर सर पर बोसा देकर उठा। वाइट कोट पहनकर कमरे से बाहर निकल गया। अब ऐन सुबह से पहले बिल्कुल भी नहीं जागेगी। तब तक वो अपना काम मुकम्मल कर वापस आ जाएगा। सलार सीधा पोर्च में गया, गाड़ी निकालकर इसमें बैठा और जन से निकाला। अब वो खौफनाक वहशी सलार था। ऐन के सामने वाला सलार तो कहीं गायब हो चुका था या फिर वो सिर्फ ऐन के लिए था मगर बाहर दूसरों के लिए वो वहशी दरिंदा। सामने खड़ी लड़की एक कदम पीछे हटी। मैगी ने इसके गरेज को हिचकिचाहट समझा और फिर मुस्कुराते हुए एक ही जिस्त में इसके मुकाबल आकर इसे अपनी गिरफ्त में ले लिया। मैगी की जान, क्यों इतना शर्मा रही हो यार, पहले ही इतना लेट आई हो, ऊपर से मुझे और तड़पाए जा रही हो। और एक मिनट, ये तुमने नकाब क्यों किया हुआ है? मुझसे कैसा पर्दा बेबी, हटाओ इसे, मुझ पे अपने दिलनशी का चेहरे का दीदार करने दो। ये कहते हुए इसने अपना हाथ इसका नकाब हटाने के लिए बढ़ाया तो सामने खड़े वजूद ने अपना चेहरा पीछे कर लिया और नफ़ी में सर हिलाया जैसे वो इसे रोकना चाहा और साथ ही से धक्का देकर खुद इसकी गिरफ्त से निकाला। ये 2 कदम पीछे हटा मगर फिर संभल कर दोबारा इसे काबू किया। अब इसे गुस्सा आ रहा था इस पर। क्या चीज़ हो तुम, जितनी नरमी से बरत रहा हूँ इतना ही सर पर चढ़े जा रही हो। मैगी आग बगोला होकर इसकी तरफ बढ़ा और एक ही झटके से इसका हिजाब उतार फेंका। करने से इसके बाल बिखरकर चेहरे पर फैलकर इसे छुपा गए। मैगी को अपनी तरफ बढ़ता देखा तो सर पटकर भागी। मैगी इसे भागते हुए देखा तो इसे खूनख्वार नज़रों से घूरते हुए इसके पीछे लपका। रुबाब जो नूर का गेटअप लेकर इस पते पर आई थी अब मज़ीद सख्त खोते हुए लड़ती हुई टांगों से वहां भागी। आखिर थी तो वो एक लड़की, चाहे कितनी भी बोल्ड क्यों ना हो। हर लड़की को अपनी इज्जत सबसे ज़्यादा प्यारी होती है और जब वो ही खतरे में हो तो दिल मौत को तरजीह देता है। रुबाब जितना तेज़ भाग सकती थी भाग रही थी। वो किसी भी सूरत मैगी के हाथ नहीं लगना चाहती थी। अभी तो वो नूर के धोखे में ही इतना गुस्सा कर रहा है। अगर इसे हकीकत पता चली तो न जाने वो मेरे साथ क्या सलूक करेगा।
رباب نے بے ساختہ جھنجری لی اور بار بار اپنے ہاتھوں میں پہنی گھڑی کی طرف دیکھ رہی تھی، ساتھ ساتھ اللہ سے اپنی حفاظت کے لیے دعا گو تھی۔ میگی بھاگتے ہوئے اسے آوازیں دیکھ کر ڈرا رہا تھا، وہ سامنے آ جائے گی، مگر وہ نہ تھی کہ سامنے ہی نہیں آ رہی۔ رباب نے جب میگی کی آواز اپنے قریب سنی، ایک طرف بنی جگہ میں چھپ کر بیٹھ گئی۔ اینی بیبی کہاں ہو؟ اب آ جاؤ میرے پاس سامنے اور مت ترساؤ اینی، ہا ہا ہا۔ یار تم مجھے ایسے کیوں ڈرا رہی ہو جیسے میں تمہیں زندہ کھا جاؤں گا؟ چلو بس بہت ہو گیا یہ لکا چھپی کا کھیل، اور میرا موڈ نہیں ہے اسٹوپڈ سی گیم کھیلنے کا۔ مگر میگی بات کرتے ہوئے ساتھ ساتھ اپنی نظریں بھی گھماتا جا رہا تھا۔ اسے ایک جگہ کچھ رنگین نظر آیا، وہ شاید آنی کے کپڑے تھے۔ میگی کے لبوں پر شاطرانہ مسکراہٹ چمکی۔ او تو یہاں ہے میری بیبی، میگی دل ہی میں بولتا دھیرے سے اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ رباب ڈری ہوئی بیٹھی تھی کہ اچانک کسی نے اسے کندھے سے پکڑا اور اپنی طرف پلٹا۔ جیسے ہی میگی کو اینی کی جگہ رباب کا چہرہ دکھا تو حیرانی سے ایک منٹ کے لیے تو کچھ بول ہی نہیں پایا۔ رباب اسے دیکھ کر سفید پڑ چکی تھی۔ تم یہاں کیا؟ حیرت کے مارے اس کی بولتی بند کر گئی۔ او تو دیا تم نے مجھے، میرے ساتھ چلاکی، میگی کے ساتھ فراڈ، اب تم مجھ سے کیسے بچو گی؟ اینی کو تو میں حاصل کر ہی لوں گا، مگر تمہیں اب کسی قیمت پر نہیں چھوڑوں گا، تیرا وہ حشر کروں گا کہ تجھے کوئی پہچان نہیں پائے گا، میگی نے ثقافت سے کہتے ہوئے اس کی طرف بڑھا۔ رباب ہمت کر کے پھر سے اٹھی اور پھر سے بھاگنا شروع کر دیا۔ اس کی یہی کوشش تھی کہ وہ مر جائے گی، مگر اس کے ہاتھ کسی قیمت نہیں لگے گی۔ رباب بھاگتی جا رہی تھی، اسے بس میگی سے میلوں دور رہنا تھا۔ رباب بھاگ رہی تھی کہ اچانک اس کا پاؤں مڑا اور وہ منہ کے بل گرنے لگی تھی کہ کسی نے اسے گرنے سے بچا لیا۔ رباب جو آنکھیں بند کیے کسی کے بازو میں لٹکی ہوئی تھی، کسی مانوس آواز پر آنے پر فوراً آنکھیں کھولی۔ اپنے سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر رباب نے بے ساختہ اللہ کا شکر ادا کیا۔ ایک بار پھر اس نے اس کی عزت کی حفاظت کی تھی۔ رباب تم ٹھیک ہو؟ کیا حالت بنا لی ہے تم نے؟ کیا ہوا رباب؟ تم یہ سب کیا ہے تم؟ تو ہو؟ برہان اس کی بکھری ہوئی حالت دیکھ کر سخت گھبرا گیا، اوپر سے وہ پھوٹ پھوٹ کر روئے جا رہی تھی۔ اس نے اپنے ساتھ لگی رباب کو دیکھا اور پھر ارد گرد جیسے کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ رباب! برہان اس کی حالت پر پریشان اس پر چیخ پڑا۔ رباب میرا دل بند ہو جائے گا، میری جان پلیز کچھ تو بولو۔ رباب کو برہان کی بھیگی بھاری آواز سنائی دی، جسے وہ مشکل خود کو رونے سے روک رہا ہو۔ رباب کی حالت ایسی تھی، بنا دوپٹے کے بکھرے الجھے بال، اجڑی سی حالت، اس کا دل چیر رہی تھی۔ کیا کچھ اس کے دماغ میں نہیں آ رہا تھا، مگر وہ سختی سے تمام بری زہریلی سوچوں کو جھٹکے جا رہا تھا۔ برہان پلیز یہاں سے لے چلو، جلدی لے چلو پلیز پلیز، بے ربط الفاظوں میں رباب نے اٹکے ہوئے اس سے التجا کی۔ اس وقت وہ کہیں سے بھی نہ ڈر شرارتی رباب بالکل نہیں لگ رہی تھی برہان کو۔ حالات کے مد نظر برہان نے مزید کچھ نہیں پوچھے بغیر اسے گھیرے میں لے کر گاڑی میں آ کر اسے اپنے ساتھ بٹھایا اور پھر منہ ہاتھ پر پھیرتے لرزتے ہاتھوں سے گاڑی سٹارٹ کی، اس سنسان علاقے سے نکل گیا۔ میگی رباب کو ڈھونڈ رہا تھا، اچانک کہاں غائب ہو گئی وہ۔ اچانک اسے ایسے لگا جیسے کوئی اس کے پیچھے کھڑا ہو۔ اس نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تو کوئی سفید کپڑوں میں عجیب سا آدمی کھڑا تھا اور اسے سرد لال آنکھوں سے گردن ٹیڑھی کیے اسے وحشی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، جیسے ایک شکار اپنی شکاری کو۔ سالار اپنے سامنے کھڑے بندے کو خونخوار نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کا دل کر رہا تھا کہ اس چہرے کو منسوخ کر ڈالے، اس کی آنکھیں باہر نکال کر اس کی زبان چھنی چھنی کر دے، اور پھر اس نے ایسا بھی کیا۔ میگی اس کی خوفناک آنکھیں دیکھ کر کانپ اٹھا۔ کون ہو تم؟ تمہاری موت! سالار نے اس کے منہ پر مکوں کی برسات کر دی۔ بنا اس کو موقع دیے وہ اسے اندھا دھند لاتوں اور گھسنوں سے مارے جا رہا تھا۔ میگی کو اپنا آپ اس کے آگے بہت معمولی لگ رہا تھا، اوپر سے وہ حیران پریشان یہ بھی سوچ رہا تھا کہ یہ کون ہے جو اتنی بری طرح مار رہا ہے۔ ہو کون تم؟ میگی نے اس نے کانپتی آواز میں پوچھا۔ اینی چاہیے تمہیں؟ گالی؟ وہ میری ہے، صرف میری عین ہے، وہ صرف میری جان ہے، وہ سالار کی عین ہے اور ہمیشہ میری رہے گی، میرے جیتے بھی اور میرے مرنے کے بعد بھی میری، صرف میری۔ سالار اس کے کانوں میں پھنکارا۔ سالار نے کوٹ کی جیب میں سے کچھ کانٹوں سے بھری ہوئی کوئی چیز نکالی اور بنا موقع دیے اس کے چہرے پر سرپ لگائی۔ میگی کے حلق سے ایک زوردار چیخ نکلی۔ سالار نے اس پر رکنے پر اقدار نہیں کیا اور لگاتار اس کے چہرے پر ضربیں لگاتا رہا۔ وہ جنونی ہو چکا تھا۔ مجھے جانے دو پلیز، معافی دے دو سالار نے اس کانٹے کو اس کے منہ کے اندر ڈال دیا اور بے دردی سے اس کے حلق میں انڈیلتے ہوئے کھینچا، جس سے اسے بہت شدید تکلیف ہوئی۔ اس کا حال ایسا تھا وہ اپنی تکلیف چیخ کر بھی نہیں بیان کر سکتا تھا۔ سالار نے ابھی بھی اسے نہیں بخشا تھا۔ اس کانٹے کو اس کی آنکھوں میں باری باری پیوست کیا، اس کی آنکھوں سے خون نکلنے لگ گیا، فوارے کی طرح
خون اس کے کپڑوں کو داغدار کر رہا تھا۔ سالار کے ہاتھ خون سے بھر چکے تھے۔ میگی زمین پر بری طرح تڑپ رہا تھا۔ اس کا چہرہ منسوخ ہو چکا تھا۔ کچھ دیر اس کی اسی تکلیف کو دیکھنے کے بعد جب میگی کی تکلیف سے بے ہوش ہو گیا تو سالار اٹھا اور جانے سے پہلے اسے ایک اور انگلی کو پکڑ کر توڑ دیا۔ ایک نفرت بھری نگاہ اس پر ڈال کر وہ پلٹ گیا۔ سالار جب گھر پہنچا تو رات کے 3 بج رہے تھے۔ سیدھا واش روم میں گیا۔ کپڑے بدلنے کے بعد وہ گھر کی پچھلی سائڈ پر اپنے خون بھرے کپڑوں کو پٹرول چھڑک کر آگ لگا گیا اور آ کر این کے ساتھ لیٹ گیا۔ کچھ دیر چھت کو گھورنے کے بعد سالار نے این کا سر اٹھا کر اپنے سینے پر رکھ لیا اور سکون سے مطمئن چہرے کے ساتھ آنکھیں بند کر لی جیسے وہ کچھ کر کے ہی نہ آیا ہو۔ برہان رباب کو لے کر اس جگہ سے کافی آگے نکل چکا تھا۔ پریشانی سے اس کے ہاتھ ہلکے ہلکے کانپ رہے تھے۔ وہ بس یہی سوچے جا رہا تھا کہ جو رباب کی ظاہری حالت نظر آ رہی ہے سچ اس کے برعکس ہو۔ رباب اب خود کو سنبھال چکی تھی۔ وہ جتنا اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی اسے کم لگ رہا تھا۔ دل ہی دل میں وہ واپس جا کر شکرانے کے نفل ادا کرنے کا پکا ارادہ کر چکی تھی۔ برہان اسے اب مزید برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے سائڈ پر گاڑی روک دی اور فوراً رباب کی طرف رخ کیا۔ رباب بھی گاڑی رکنے کی طرف اسی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ رباب سب سے پہلے تم مجھے یہ بتاؤ تم ٹھیک ہو؟ میرا مطلب تمہارے ساتھ کچھ بھی؟ میگی نے کچھ ایسا ویسا برہان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کن الفاظوں سے اس سے وہ بات پوچھے جو اسے کب سے آگ کی بھٹی میں جھلسا رہی ہے۔ رباب اس کی بے ترتیبی بات کو اچھی طرح سمجھ چکی تھی، اس لیے اب وہ گہری سانس لے کر اسے سب کچھ بتانا چاہتی تھی۔ برہان ہاں رباب بتاؤ۔ دیکھو گھبرانے اور ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، میں ہوں نا ہمیشہ تمہارا ساتھ دینے کے لیے۔ رباب کی آہستہ آواز میں پکار پر برہان نے اسے مزید حوصلہ دیا۔ ایسا کچھ نہیں برہان، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ تم جیسا سوچ رہے ہو ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اس نے میری آبرو کی حفاظت کی۔ رباب نے نم تشکرن آنکھوں سے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے برہان کی جان واپس لوٹائی جو رباب کی بکھری ہوئی اور بری طرح رونے سے حلق میں آ چکی تھی۔ ہاں ایک گہری سانس برہان نے خارج کی جیسے نہ جانے اس کے سر پر کتنے منو بوجھ رباب نے اپنے لفظوں سے سرکا دیا ہو۔ اب جب اسے تسلی ہو چکی تھی وہ پھر سے اپنی ازلی موڈ میں واپس آیا اور تنکی غصے سے بھری نظروں سے اسے گھورنے لگا۔ اشارہ ایسا تھا کہ سب طوطے کی طرح الف سے یہ تک ساری روادار سنا دی جائے۔ رباب نے بھی بنا دیر کیے اسے سب کچھ بتانا شروع کیا۔ اس نے جب سب بتا دیا کس طرح رات جب وہ پانچوں ریسٹورنٹ گئے تھے اور پھر کیسے میگی نے اسے دھمکی دی اور پھر جب میگی نے اسے مری میں بھی آ کر ڈرایا دھمکایا۔ رباب نے اپنا آپ بہت مشکل سے نارمل کیا تھا۔ آگے کے بارے میں سوچنے لگی تو نور کو تو وہ کسی صورت اس کے حوالے نہیں کرے گی، یہ تو بالکل ہی ناممکن ہے، تو وہ اس کے بارے میں سوچ ہی نہیں رہی تھی۔ وہ تو بس فوٹوز کے بارے میں سوچ رہی تھی کیسے واپس لے۔ پھر ایک فیصلے پر پہنچ کے اس نے نور کا گیٹ اپ کیا اور نکل گئی اس کے دیے ہوئے ایڈریس پر۔ جب رباب وہاں پہنچی تو اندر جانے سے پہلے اس نے ہاتھ میں باندھی ہوئی گھڑی کو ایک نظر دیکھا۔ ہوٹل سے نکلنے سے پہلے رباب نے ایک میسج برہان کو ایک میسج سالار کو کر دیا تھا۔ سالار کو تو اس نے سب کچھ سچ مچ بتا دیا تھا اور ساتھ ہی میگی کی فوٹو بھی بھیج دی سی۔ سالار نے جب میسج پڑھا تو غصے سے اس کا دماغ بن گیا۔ کس کی اتنی ہمت جو سالار شجاعت کی عزت پر ہاتھ ڈالے۔ برہان کو رباب نے میسج پر صرف ایڈریس سینڈ کیا تھا اور ٹائم بتا کر اسے پہنچنے کا کہا تھا۔ برہان پہلے تو حیران ہوا کہ رباب اس کو اتنی سنسان جگہ اتنی رات کو کیوں بلا رہی ہے، مگر پھر سوچتے ہوئے چلا گیا۔ مگر یہاں آ کر تو اس کے صحیح معنوں میں ہوش اڑ گئے اور بس پھر بالکل اینڈ پر پاکستان کے کچھ سست پولیس والوں کی طرح نازل ہو گئے۔ آخر میں رباب نے ٹینشن کو رفع کرنے کے لیے بات کو مذاق کا روپ دیا، لیکن برہان اسے خونخوار نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ تم خود کیا ہاں کیا سمجھتی ہو؟ ہاں تم کہیں کی ٹارزن ہو کیا؟ تم کہیں کی ٹارزن ہو یا کینفو ماسٹر ہو، کسی کی ریسلر کی اماں جان ہو تم اس امید پر بیٹھی تھی کہ وہ آئے گا اور تمہیں بچا لے گا، تمہاری سو کال واقعات فلموں کی طرح۔ شٹ اپ! تمہیں اگر کسی ہینڈسم پیارے ریسل بندے سے میرا رشتہ ہی بنانا تھا گرل فرینڈ یا وائف تو کہہ سکتے تھے۔ یہ کیا اماں جان کیا ہوتا ہے؟ الو کا پٹھا نہیں۔ شکر ہے الو کا پٹھا نہ ہو۔ اور میری ایکٹنگ اور میری جان میری فلموں کو تو بالکل مت گھسیٹنا، میں بول رہی ہوں، ورنہ رباب اکبر مرزا سے کوئی برا نہیں ہوگا۔
رباب جو مزے سے برہان کو اپنے لیے فکر کی اور اس کے غصے سے بھری آواز میں انجوائے کر رہی تھی، اسے کسی ریسلر کی اماں جان کا حوالہ دے کر تو پھلجھڑی رباب کو کھڑا کر ڈالا۔ اب وہ کہیں سے بھی ڈری سہمی بے تحاشا روتی دھوتی رباب بالکل نہیں لگ رہی تھی، بلکہ یوں لگ رہا تھا وہ تو شاید کوئی رباب کے روپ میں ہی کوئی ہم شکل تھا۔ برہان منہ کھولے اس کی ہہمکانہ باتیں سن رہا تھا۔ اب میرا منہ کیا دیکھ رہی ہو، چلاؤ گاڑی، کیا اب ساری رات میرے حسین چہرے کا دیدار کرتے رہو گے؟ کبھی حسین خوبصورت دوشیزہ نہیں دیکھی تم نے ہوں؟ رباب اب فل رباب اکبر مرزا والے روپ میں آ چکی تھی، اس لیے اسے مزید نہ چھیڑتے ہوئے افسوس بھری نگاہ اس پر ڈال کر چابی گھمائی اور کچھ بچا ہوا دماغ نہ ضائع ہو جائے۔ تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا رباب، میرا تو پھر 5-10% کچھ ہو نہ ہو جائے گا، مگر تمہارا تو وہ بھی نہیں ہونا۔ اب برہان بیچارہ کیا بولتا، اس لیے تو بہت کچھ کی چاہ دل میں لیے رکھے ہوئے تھا۔ خاموشی سے ایک بار پھر گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، مگر بار بار کوشش کے باوجود جب گاڑی نہ چلی تو وہ چڑ کر گاڑی سے باہر نکل کر چیک کرنے لگا، اس کو کیا آفت پڑ گئی ہے۔ او نو، گاڑی کو بھی ابھی خراب ہونا تھا۔ برہان نے زور سے بولتے ہوئے گاڑی کو ایک کک رکھ دی۔ آہ، مزہ آ گیا، واو، راستے میں گاڑی خراب، ہیرو کا موڈ بھی خراب، اوپر سے طوفانی رات، اور کتنا مزہ آئے گا۔ رباب برہان کے تاثر دیکھتے ہوئے اسے اور رہا رہی تھی، جبکہ برہان اسے اگنور کیے ادھر ادھر نظریں دوڑا رہا تھا کوئی مدد لے سکے۔ یہ علاقہ ہوٹل سے کافی دور تھا اور یہاں آس پاس گنے چنے گھر نظر آ رہے تھے۔ ان میں سے ایک سجے دھجے گھر کے سامنے جا کر برہان نے گھنٹی بجائی۔ برہان نے سختی سے رباب کو گاڑی سے باہر نکلنے سے منع کیا تھا، مگر رباب بھی کیا کبھی برہان کی کسی بات کو مان سکتی تھی؟ کبھی نہیں، اس لیے چپکے چپکے اس کے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی۔ اسے خبر ہی نہیں ہوئی کہ وہ اس کے پیچھے ہی کھڑی نئی مصیبت بن کر۔ السلام علیکم۔ دروازہ کھلنے پر ایک بزرگ باہر نکلے تھے۔ برہان نے سلامتی بھیج کر انہیں اپنی پرابلم بتائی اور مدد کے لیے درخواست کی، جبکہ بزرگ اس کے پیچھے کھڑی کسی لڑکی کو روتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ وہ کبھی اسے دیکھتا اور کبھی اس لڑکی کو۔ یہ لڑکی کون ہے؟ برہان جو اپنی ہی دھن میں لگا ہوا تھا، بزرگ کی غزیلی آواز سن کر چونک گیا۔ جی؟ بزرگ کی نظروں کا تعاقب کرتے ہوئے اس نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو رباب کو کھڑے پایا۔ دل ہی دل میں اس سے 100-200 سنا ڈالیں، اور بزرگ کی نظروں میں نظر آتے خدشے کو صحیح طریقے سے سمجھ چکا تھا۔ اب تو اسے یہی دھڑکا لگا تھا کہیں لینے کے دینے نہ پڑ جائے۔ وہ بابا جی، یہ وہ میری، میں بتاتی ہوں آپ کو میں کون ہوں۔ میں وہ عورت ہوں جسے دیکھ کر اس دنیا کے بھیڑیے چیڑ پھاڑے کھانے کو دوڑتے ہیں۔ آج بھی ایک وحشی بھیڑیا اسی نیت سے میری طرف بڑھا تھا، مگر وہ اپنے ناپاک ارادوں میں کامیاب نہ ہو سکا، کیونکہ اللہ نے مجھے بچا لیا ایک فرشتہ بھیج کر۔ آخر میں رباب نے اپنی شاندار ایکٹنگ کے جوہر دکھاتے ہوئے بزرگ کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا تو بزرگ کو وہ فرشتہ اپنا آپ لگا اور بھیڑیا سامنے کھڑا ہوا لڑکا، اور پھر وہ ہوا جو برہان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ ان دونوں کو اندر لے جا کر برہان سے سختی سے ایسی تفتیشیں کی گئیں، ایک پل کے لیے تو برہان کو خود اپنا آپ واقعی ہی بھیڑیا لگنے لگا۔ رباب اپنی ایکٹنگ کا آج سائیڈ افیکٹ دیکھ کر بوکھلا گئی۔ اس نے تو بابا جی کو شیشے میں اتارنے کے لیے کیا تھا، مگر یہ تو الٹا ہی ہو گیا۔ کام نکلوانے کے چکر میں برہان بیچارے کی تو واٹ لگ گئی، مگر پھر برہان کے خوفزدہ تاثرات دیکھ کر رباب کو مزہ آنے لگا۔ اب بس ایک ہی راستہ ہے تمہارے پاس، یا تو میری بات مانو یا پھر سزا قبول کرو۔ برہان جب انہیں سمجھا کر تھک گیا تو بزرگ نے جذبات میں کچھ زیادہ ہی بہہ کر اپنا فیصلہ سنا ڈالا، لیکن خاموش، یا تو پھر اس مظلوم لڑکی سے ابھی اسی وقت نکاح کرنا ہوگا یا پھر 200 کوڑے کھانے ہوں گے۔ اب برہان بیچارہ کیا کرتا، 200 کوڑے تو بالکل نہیں کھا سکتا تھا، اس لیے بہتر تھا وہ نکاح کر لے۔ میں نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ برہان اس امید پر حامی بھری تھی کہ شاید رباب کچھ بولے گی، مگر جب اسے الٹا مسکراتا دیکھا تو اور ہی آگ لگ گئی۔ گھر میں ہی بابا جی نے خود اپنے بچوں کو گواہ قرار دے کر ان دونوں کا نکاح کروا دیا۔ رباب اس اچانک نکاح نہیں، بالکل اس اچانک فلمی ٹائپ نکاح سے انتہائی خوش تھی۔ چلو ہاجرہ، ان کو کھانا کھلا دو اور سونے کا انتظام کر دو، اس وقت تو کوئی میکینک نہیں ملے گا، صبح ہی کچھ ہو سکے گا۔ بابا جی تو اپنی زوجہ محترمہ کو آرڈر دے کر چلے گئے سونے، مگر پیچھے برہان صاحب کی نیندیں حرام ہو گئی۔ مزید ناولز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔